بسم الله الرحمن الرحيم. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. اللهم لبيك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. کونسل جنرل آف انڈیا جدہ کی حیثیت سے میں جتنے بھی حجاج کرام سب کو میں خیر مقدم کرتا ہوں، سب کو میں ویلکم کرتا ہوں اور مبارکباد، دلی مبارکباد پیش کرتا ہوں. انشاءاللہ تعالی آپ لوگوں کی حج آسان رہے گا اور اس میں جتنے بھی اتھارٹیز انوالو ہیں، کیونکہ حج آپریشن جو ہے گورنمنٹ آف انڈیا کے لیے سب سے بڑی ایک آپریشن ہے بھارت کی حدود کی باہر، تو اس میں گورنمنٹ آف انڈیا، ہمارے جو سفیر الہند، ہم لوگ یہاں پر کونسل جنرل اور میرے پورے ٹیم کونسل حج اور باقی سب حج مشن کے لوگ آپ کی حج کو جتنا بھی آسان اور جتنا بھی کمفرٹیبل اور امن کے ساتھ کرنے کے لیے سب لوگ لگے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی آسان رہے گا آپ لوگوں کے لیے. اور یہ جو فلم جو بنائی ہے اس پہ جو پریکٹیکل آسپیکٹس ہیں، عملی طریقے جو ہے، جو اسٹیپ بائی اسٹیپ اپروچ جو ہے، کہ جب آپ گھر سے نکلنے کے بعد سے جب پلین میں چڑھنے سے پھر یہاں جدہ یا مدینہ میں اترنا، اس کے بعد پھر مکہ پہنچنا عمرہ، اس کے بعد جو ہے مکہ میں رہنا، پھر مسائر میں جانا، جتنے بھی جو آپریشنل آسپیکٹس ہیں، جو عملی طریقے اور عملی جو چیلنجز ہے، اس کو اس فلم میں رکھا گیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ماسٹر ٹرینرز ہیں، جو حج کمیٹی کے جو لوگ ہیں، ان لوگوں سے بھی آپ جانکاری لیجئے گا. اس کے بعد جب یہاں جب آتے ہیں حج پہ، تو ہمارے جو حج آفیسز ہیں وہ 24 گھنٹے کام کرتے ہیں. ہم لوگ، میں خود اور میرے پورے ٹیم جو ہے 24 گھنٹے اپلبدھ رہتے ہیں جدہ میں، مدینہ میں، مکہ میں. تو جب بھی کوئی بھی دقت ہوگا، یا انشاءاللہ نہیں ہوگا، لیکن اگر جب بھی کوئی دقت رہتا ہے تو ہم لوگوں کو بنا جھجھکتے ہوئے ہم لوگوں کو اپروچ کیجیے گا. میرا یہ اپیل ہے سب لوگوں سے، درخواست ہے کہ آپ جب آ رہے ہیں تو مطلب آپ پوری جانکاری کے ساتھ، حج کیا ہے، کیا کرنا چاہیے، کیا نہیں کرنا چاہیے، اگر دقت ہوگا، کوئی پریشانی ہے تو کس کو اپروچ کرنا ہے، یہ سب چیزیں سمجھ کر کے آ جائیے گا، تو آپ کیا حج بھی کافی آسان رہے گا. میرے ٹیم فل انرجی کے ساتھ تیار ہے، اور پورے بھارت سرکار، حکومت الہند جو ہے، پورے آپ لوگوں کی حج کو آسان کرنے کے لیے سب لوگ لگے ہوئے ہیں. انشاءاللہ تعالی آپ لوگوں کی حج آسان رہے گا، اور اس فلم سے ہم کو امید ہے کہ آپ کو کہیں ساری چیزیں فائدہ پہنچیں گے. شکریہ. جے ہند. السلام علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے میری دلی مبارکباد آپ تمام حاجیوں کو، جنہیں اللہ نے یہ موقع فراہم کیا ہے کہ آپ وہ اللہ کے گھر میں آئیں اور عبادت کریں اور اپنی مغفرت کے لیے دعا کریں. یقیناً آپ اپنی حج کی تیاریوں میں مشغول ہوں گے، اور آپ کے سہولیت اور کے لیے یہاں کئی سارے انتظامات کیے گئے ہیں. یہ انتظامات جدہ ایئرپورٹ میں ہیں، مکہ میں ہیں، مدینہ میں ہیں، مشاعر ریجن میں ہیں. تو یہ ان سارے انتظامات اور سہولیت کو آپ کو اچھی طریقے سے استعمال کرنا ہے، اور ساتھ میں یہاں کے جو سعودی کے جو قانون ہیں ان کو بھی آپ کو اچھی طریقے سے فالو کرنا ہے. تو یہ سب کیسے کریں، ان سب چیزوں کو، ترتیب کو کیسے کریں، اس میں کیا قانون ہے، کیا نیم ہے، کیسے آپ ان سہولیتوں کو استعمال کریں، انہی سبھی کو بتانے کے لیے، اس کی جھلک دکھانے کے لیے یہ ویڈیو تیار کی گئی ہے کونسلیٹ جنرل آف انڈیا جدہ کی جانب سے. اور ہم امید کرتے ہیں کہ آپ زیادہ سے زیادہ اسے کئی بار اس ویڈیو کو دیکھیں، اور اس یہاں پہ ہو رہے جو بھی انتظامات ہیں اس کو سمجھیں، تاکہ اس کو آپ بہتر سے بہتر اس طریقے سے استعمال کر پائیں. وآخر تعالیٰ والحمدللہ رب العالمین. حج ایک مقدس فریضہ اسلام ہے جو انسان کی زندگی کے مختلف شعبوں پر حاوی اور اثر انداز ہے. وہ نہ صرف مالی اور بدنی عبادت کا ایک عظیم الشان مجموعہ ہے، بلکہ عمدہ اخلاق کی ہماگیر تعلیم و تربیت کے لیے ایک مکمل نظام ہے. اس مقدس فریضے میں طویل سفر، اپنوں سے جدائی، دنیا سے بے رغبتی، آخری لباس کفن کی یاد، ندائے ابراہیمی پر لبیک کہتے ہوئے اللہ رب العزت کے حکم کی تعمیل میں دیوانگی، توحید اور مرکزیت کے جو اعلیٰ نمونے ملتے ہیں، کہیں اور اس کی نظیر نہیں ملتی. ہر حاجی کے دل میں اس بات کی تڑپ ہوتی ہے کہ ہم اس فریضے کو کس طرح انجام دیں کہ یہ فریضہ اللہ کی مرضی کے مطابق ہو جائے
اور یہی وہ احساس ہے جو حج کو حج مبرور اور گناہوں سے دور اجر و ثواب سے بھرپور بناتا ہے۔ اس لیے حجاج کرام کو چاہیے کہ اس مقدس فریضے کی ادائیگی سے قبل مکمل معلومات حاصل کر لیں، تاکہ مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ میں ایک ایک لمحہ صحیح طور پر استعمال ہو سکے۔ مکہ مکرمہ میں روز مرہ کی تبدیلیوں کی وجہ سے تمام حجاج کرام کو مکہ مکرمہ کی زمینی حقائق سے واقفیت اور یہاں کے اصول و ضوابط سے واقف ہونا بہت ضروری ہے۔ حجاج کرام، یقیناً آپ حج کی تیاریوں میں مصروف ہوں گے، مگر قبل اس کے کہ آپ کا سفر حج شروع ہو، چند چیزوں کی طرف اشارہ کر دینا ضروری سمجھتا ہوں۔ ہینڈ بیگ پر اپنا فوٹو لگائیں، پورا پتہ اور کور نمبر ضرور لکھیں۔ اپنے تمام سامان پر اپنا کور نمبر لکھیں۔ اسی طرح سامان کو بوریوں میں نہ رکھیں۔ ایئرپورٹ اور انڈین حج مشن کی ہدایات پر عمل کریں۔ ایکسرے مشین پر ہینڈ بیگ رکھنے کے بعد اسے خیال سے واپس لے لیں۔ روپے یا ریال کو سامان یا ہینڈ بیگ میں نہ رکھیں، بلکہ بیلٹ میں رکھیں۔ پاسپورٹ کو اپنے ہاتھ میں سنبھال کر رکھیں۔ کھانے پینے کا سامان اپنے ساتھ کم لائیں۔ کچھ دوائیں عرب میں ممنوع ہیں، لہٰذا دوائیں ساتھ نہ لائیں، لیکن اگر آپ کو کوئی دوا برابر استعمال کرنی ہے تو اس کو ضرور اپنے ساتھ لائیں، مگر ساتھ میں میڈیکل رپورٹ ضرور موجود ہو، ورنہ ایئرپورٹ پر آپ کی دوا ضبط ہو سکتی ہے۔ تمام حجاج کرام کو چاہیے کہ فلائٹ میں سوار ہونے سے قبل استنجا اور وضو وغیرہ سے فارغ ہو لیں، کیونکہ فلائٹ میں ویسٹرن ٹوائلٹ ہونے کی وجہ سے ہو سکتا ہے آپ کو دشواری ہو۔ اسی طرح فلائٹ میں پانی کم سے کم استعمال کریں، اور راستوں میں نماز نہ پڑھیں، اور فلائٹ کے نظام کی پابندی کریں۔ بعض اشیاء فلائٹ پر لے جانا منع ہے، لہذا اس سے اجتناب کریں۔ مثال کے طور پر اسلحہ، قینچی، چاقو یا کوئی بھی دھاردار چیز، اور اسی طرح لکوڈ آئٹم مثلا پرفیوم، عطر، تیل، گھی یا پینے والی کوئی بھی دوا۔ لہذا حجاج کرام کو چاہیے کہ کبھی بھی مذکورہ اشیاء کے ساتھ فلائٹ میں سفر نہ کریں۔ بعض چیزیں سعودی عرب میں سختی کے ساتھ ممنوع ہیں اور اس کی سخت ترین سزا متعین ہے، لہذا اس سے اجتناب کریں۔ مثال کے طور پر ڈرگس، نشہ آور دوائیں یا نشہ آور اشیاء، مثلا ہیروئن، افیم وغیرہ۔ لہذا حجاج کرام کو چاہیے کہ وہ مذکورہ اشیاء سے اپنے آپ کو محفوظ رکھیں۔ آپ کے ساتھ کوئی معذور ہو تو ویل چیئر اپنے ساتھ لے کر آئیں۔ سعودی حکومت کے نظام کا خیال رکھیں۔ ایئرپورٹ پر شور ہنگامہ سے پرہیز کریں، کیونکہ کسی طرح کا ہنگامہ، نعرہ بازی وغیرہ قانون جرم ہے۔ زمین پر پڑی ہوئی کسی چیز کو ہاتھ نہ لگائیں، ورنہ آپ چوری کے الزام میں گرفتار ہو سکتے ہیں۔ ہر سال ایسا دیکھا جاتا ہے کہ حاجی سعودی نظام سے ناواقفیت یا ازراہ ہمدردی زمین پر پڑی ہوئی چیز کو اٹھا لیتے ہیں اور کیمرے کی زد میں آ کر گرفتار کر لیے جاتے ہیں۔ ہم جدہ حج ٹرمینل پر آپ کا استقبال کرتے ہیں۔ فلائٹ اترنے کے بعد آپ حضرات کو ایک بڑے ہال میں لایا جائے گا، جسے بے ایریا کہا جاتا ہے، اور امیگریشن سے پہلے کی تمام کارروائیاں مکمل کی جائیں گی۔ تمام کارروائیوں کے مکمل ہونے کے بعد آپ کو امیگریشن کاؤنٹر تک لے جایا جائے گا۔ آپ انتہائی صبر و تحمل کے ساتھ قطار میں لگ جائیں، حجاج کی کثرت کی وجہ سے تاخیر ہو سکتی ہے۔ صبر کا دامن ہاتھ سے نہ چھوٹے، کیونکہ آپ اس وقت احرام میں ہیں۔ جلد بازی سے کام نہ لیں، اپنے پاسپورٹ کی حفاظت کریں، اور جو رقم آپ کو ملی ہے اس کی بھی حفاظت کریں۔ امیگریشن کے ساتھ ساتھ آپ کا فنگر پرنٹ بھی ہوگا، اور کارروائی مکمل ہونے کے بعد آپ اپنے سامان کی طرف جائیں۔ امیگریشن کی کارروائی کے دوران آپ کا سامان بیلٹ کے ذریعے پہنچ جائے گا۔ آپ اپنے سامان کے پاس آ کر اپنے سامان کو پہچان کر الگ ٹرالی پر رکھ کر چیکنگ کاؤنٹر پر آ جائیں۔ کسٹم کے بعد آپ وزارت الحج کے آفس تک آئیں۔ وزارت الحج کی کارروائی مکمل ہونے کے بعد آپ اپنا سامان مکتب الوکلاء کے حوالے کر دیں۔ تمام سامان کو حجاج کرام سے وصول کرنا اور ان کی بسوں تک لے جانا مکتب الوکلاء کی ذمہ داری ہے۔ ایئرپورٹ سے باہر نکلنے کے بعد آپ کو خیمہ نما جگہ نظر آئے گی۔ یہ ہولڈنگ ایریا ہندوستانی حاجیوں کے لیے مخصوص ہے۔ انڈین حج مشن وہاں موجود ہے، اور اس کے نمائندے 24 گھنٹے حجاج کی خدمت پر مامور ہیں، لہٰذا آپ ان کی خدمات کو حاصل کرنے میں تردد نہ کریں۔ اس ہولڈنگ ایریا میں آپ کو اپنی بسوں کا انتظار کرنا ہے۔ آپ اپنے پیسوں کا خیال رکھیں،
اور تمام رقم ایک جگہ نہ رکھیں اور نہ تو کسی کے حوالے کریں اور نہ ہی اپنی سیٹ پر چھوڑ کر کہیں جائیں۔ وہ حجاج کرام جن کی عمر 70 سال سے زیادہ ہے، ان کی دیکھ بھال کے لیے ڈاکٹروں کی اسپیشل میڈیکل ٹیم انڈین حج مشن کی جانب سے وہاں موجود ہوتی ہے۔ اگر ضرورت محسوس کریں تو آپ ان سے استفادہ کریں۔ آپ کا سامان آپ کی بس تک پہنچ جانے کے بعد مکتب الوکلاء کے لوگ آپ کا پاسپورٹ آپ سے لے لیں گے، اور اب یہ پاسپورٹ آپ کے معلم کے پاس محفوظ رہے گا۔ لہذا آپ اپنا پاسپورٹ ان کے حوالے کر دیں۔ ہندوستان روانگی کے وقت آپ کا پاسپورٹ ایئرپورٹ پر ہی آپ کو دیا جائے گا۔ بس کے تمام مسافر کے پاسپورٹ اکٹھا ہونے کے بعد آپ کو آپ کی بس میں سوار کر دیا جائے گا۔ چند گھنٹے بعد آپ کی بس آپ کے معلم کے آفس کے سامنے ہوگی۔ یہاں آپ کو پیلے رنگ کا بیلٹ دیا جائے گا جسے آپ اپنے ہاتھ میں پہن لیں، اور پھر چند روز بعد آپ کو معلم کی جانب سے ایک کارڈ ملے گا جس پر آپ کی تمام معلومات آپ کی تصویر کے ساتھ درج ہوگی۔ اس کارڈ، پیلے بریسلیٹ اور حج کمیٹی کی جانب سے دیے گئے لوہے کے کڑے کو مستقل اپنے ساتھ رکھیں۔ کبھی بھی بغیر کارڈ اور پیلے بیلٹ کے گھر سے باہر نہ نکلیں، کیونکہ لاکھوں کے مجمع میں اب کارڈ اور بیلٹ ہی آپ کی شناخت ہے۔ حجاج کرام، اب آپ مکہ مکرمہ میں اپنی رہائش گاہ تک پہنچ چکے ہیں۔ بس سے اترنے کے بعد اپنے سامان کی تحقیق کر لیں۔ کمرے میں داخل ہونے سے قبل دروازے پر لگے ہوئے اسٹیکر کو غور سے پڑھ لیں جس پر آپ کا نام اور کمرہ نمبر درج ہوگا۔ غلطی سے کسی اور کمرے میں رہائش اختیار کرنے کی صورت میں اس کمرے کے حاجیوں کی آمد پر کمرہ خالی کرنا پڑے گا، کیونکہ بذریعہ کمپیوٹر تمام کمروں کا الاٹمنٹ پہلے سے ہو چکا ہے۔ لہذا تحقیق کے بعد آپ اپنے کمرے میں جائیں۔ آپ یہ نہ بھولیں کہ آپ اللہ کے مہمان ہیں، اور چند لمحے بعد آپ کو اللہ کے گھر کی زیارت نصیب ہوگی جس کا آپ برسوں سے خواب دیکھ رہے تھے۔ یہ وقت انتہائی امتحان کا ہوتا ہے۔ حاجی کے دل میں تڑپ ہوتی ہے کہ وہ جلد از جلد بیت اللہ کی زیارت کرے۔ ان کا دل خوشی سے مچل رہا ہوتا ہے کیونکہ حرم کے منارے انہیں نظر آ رہے ہیں۔ ان کا برسوں کا خواب شرمندہ تعبیر ہو رہا ہے۔ خدا کی رحمت انہیں اپنے آغوش میں لینے کے لیے بے چین ہے۔ لہذا اگر خدا نخواستہ آپ کسی پریشانی میں مبتلا ہیں اور آپ کو واقعتاً شکایت ہے، تو کم از کم اس وقت تک صبر سے کام لیں جب تک آپ حالت احرام میں ہیں۔ عمرہ ادا کرنے کے بعد آپ اطمینان سے ہندوستانی حج آفس یا اس کی برانچ جو آپ کی عمارت سے قریب ہو جا کر اپنی شکایت درج کرا سکتے ہیں اور مطالبات کو رکھ سکتے ہیں۔ آپ کو مکہ مکرمہ میں تقریباً 30 دن ٹھہرنا ہے، لہذا آپس میں اتحاد اور اتفاق پیدا کریں۔ جب بھی نکلیں گروپ کی شکل میں نکلیں۔ عمارت سے متعلق کچھ باتیں ہر حاجی کو معلوم ہونا چاہیے۔ الاٹمنٹ کمپیوٹرائز ہوتا ہے، لہذا کمروں کی گنجائش کے حساب سے دوسرے حاجی کو بھی آپ کے کمرے میں رکھا جا سکتا ہے۔ ہر حاجی کو 2 عدد بیڈ شیٹ ماں غلاف تکیہ دی جاتی ہے۔ ہندوستان واپسی کے وقت حاجی ان چادروں کو اپنے ساتھ لے جا سکتے ہیں۔ ہر 12 حاجیوں کے لیے ایک حمام کی سہولت ہوتی ہے۔ ہر مطبخ میں ایک چولہا ہوتا ہے۔ گیس 2 بار مفت مہیا کی جاتی ہے۔ ہر مطبخ میں یعنی ہر کچن میں ایک فریج ہوتا ہے، اور ہر فلور پر ایک واٹر کولر کی سہولت ہوتی ہے۔ عزیزیہ کی عمارتوں میں ہر 30 حاجیوں پر ایک مطبخ ہوتا ہے۔ واضح رہے کہ حرم کے اطراف گرین کی عمارتوں میں کچن کی سہولت موجود نہیں ہے۔ اسی طرح مدینہ منورہ کی عمارتوں میں بھی کچن کی سہولت موجود نہیں ہوتی۔ مملکت سعودی عربیہ میں سم کارڈ حاصل کرنے کے لیے فنگر پرنٹ دینا ضروری ہے، لہٰذا امیگریشن کے بار کوڈ کو سنبھال کر رکھیں تاکہ سم کارڈ حاصل کرنے میں سہولت ہو۔ حرم شریف جانے سے قبل اپنی امانت کو کسی مناسب جگہ محفوظ کر دیں۔ کبھی بھی بڑی رقم لے کر کسی بھیڑ کی جگہ یا حرم شریف نہ جائیں۔ جلد بازی سے کام نہ لیں۔ اگر سفر کی تکان زیادہ ہے، ہمت نہ پڑ رہی ہو، تو تھوڑی دیر آرام کر لیں اور پھر انتہائی خشوع اور خضوع کے ساتھ لبیک پڑھتے ہوئے حرم شریف کے لیے نکلیں، اور چند باتوں کا خیال رکھیں۔ اپنی بلڈنگ اور محلے کا نام یاد کر لیں، اپنی بلڈنگ کا فون نمبر لکھ لیں، اور حرم شریف میں جس دروازے سے داخل ہو رہے ہیں اس کا نمبر اور کلر یاد کر لیں۔ راستوں میں نہ بیٹھیں۔ عورتوں کو نماز کے لیے ان کی مخصوص جگہوں پر بٹھائیں تاکہ اختلاط سے بچ سکیں، اور اسی طرح اگر آپ کے ساتھ عورتیں ہوں
تو عمرہ شروع کرنے سے قبل کوئی مناسب جگہ تجویز کر لیں تاکہ بچھڑنے کی صورت میں ایک دوسرے اس مقام پر مل سکیں۔ جس دروازے سے داخل ہو رہے ہوں اسی دروازے سے باہر نکلیں۔ حرم شریف کے اندر یا باہر کسی اجنبی شخص کی دی ہوئی چیز کو نہ کھائیں اور نہ پئیں تاکہ ہر طرح کے خطرات سے محفوظ رہ سکیں۔ اگر کوئی اجنبی شخص اصرار کرے تو آپ حج مشن کے عملہ کو خبر کریں۔ اسی طرح کسی اجنبی سے مدد طلب نہ کریں۔ راستہ بھولنے کی صورت میں ٹاسک فورس سے رجوع کریں۔ حرم شریف کے اندر یا باہر زمین پر پڑی ہوئی کسی چیز کو ہاتھ نہ لگائیں، خواہ آپ کا ہمدردی ہی کا ارادہ کیوں نہ ہو۔ اور یاد رکھیں کہ حرم شریف کا کوئی بھی گوشہ کیمرے کی نگاہ سے اوجھل نہیں ہے، اور آپ کی معمولی سی غفلت آپ کو جیل کی سلاخوں میں قید کر سکتی ہے۔ طواف کے دوران اگر آپ کے قدموں کے نیچے کوئی پرس یا کوئی بھی پڑی ہوئی چیز نظر آئے، محسوس ہو، تو آپ اس کو اٹھانے کے لیے ہرگز نہ جھکیں، ورنہ فوراً آپ گرفتار کر لیے جائیں گے اور آپ کا صفائی پیش کرنا مشکل ہو جائے گا۔ حتی الامکان عورتوں سے دور رہ کر طواف کریں۔ تنہا ٹیکسی پر سفر نہ کریں، عورتوں کو بعد میں سوار کریں اور پہلے اتاریں۔ عمرے سے فارغ ہونے کے بعد اپنی عمارت پر تشریف لے آئیں اور مکہ مکرمہ کے قیام کے دوران چند باتوں کا خیال رکھیں۔ اپنی عمارت میں صفائی کا خیال رکھیں، اپنے مخصوص کمرے ہی میں قیام کریں، اور اسی طرح خود سے کمرہ یا عمارت تبدیل نہ کریں۔ کسی اجنبی کو اپنے کمرے میں جگہ نہ دیں۔ عمارت میں لگی ہوئی نوٹس کو پڑھتے رہیں۔ لفٹ میں اس کی گنجائش سے زیادہ لوگ سوار نہ ہوں۔ اگر لفٹ درمیان میں رک جائے تو الارم کا بٹن دبا کر مدد طلب کریں۔ اگر بلڈنگ میں آگ لگ جائے تو فوراً حارس کو خبر کریں۔ اسی طرح عمارت میں آگ لگنے کی صورت میں آپ لفٹ کو استعمال نہ کریں۔ کچن یعنی مطبخ میں گیس کو استعمال کے بعد بند کر دیں۔ اگر گیس کی بو محسوس ہو تو ایسی صورت میں اسے استعمال نہ کریں بلکہ حارس کو خبر کریں۔ اپنے کمرے میں کھانا نہ پکائیں۔ اگر گیس ختم ہو جائے تو حارس کو خبر کریں۔ مطبخ کو باری باری استعمال کریں، کیونکہ آپ کی طرح دوسرے بھی اس کے برابر کے حقدار ہیں۔ موجودہ دور میں مملکت سعودی عربیہ میں تقریباً اکثر عمارتوں میں ویسٹرن ٹوائلٹ پایا جاتا ہے، جس کا استعمال ہندوستانی حجاج کرام کے لیے مشکل ہوتا ہے اور اس کے استعمال کے طریقے سے وہ ناواقف ہوتے ہیں۔ لہذا اس مجبوری کو مد نظر رکھتے ہوئے حجاج کرام اس کے استعمال کا طریقہ معلوم کر لیں تاکہ کسی طرح کے حادثے سے محفوظ رہیں۔ ویسٹرن ٹوائلٹ پر بالکل اسی طرح بیٹھیں جس طرح کرسی پر بیٹھا جاتا ہے، یعنی دونوں پیر زمین پر ہوں۔ کرسی پر پیر رکھ کر نہ بیٹھیں، کیونکہ کرسی ٹوٹ سکتی ہے اور آپ کو نقصان ہو سکتا ہے۔ اسی طرح پیر پھسلنے کا بھی زبردست اندیشہ ہے۔ ویسٹرن ٹوائلٹ کے غلط استعمال کی وجہ سے کبھی کبھی حادثہ ہو جاتا ہے، لہذا احتیاط کریں۔ فلش استعمال کرنا نہ بھولیں، صفائی کا خیال رکھیں۔ قربانی کی رقم کسی اجنبی کو نہ دیں بلکہ بینک میں جمع کر کے کوپن حاصل کر لیں۔ کوپن حاصل کرنے کی سہولت آپ کی برانچ آفس میں بھی ہوتی ہے، لہذا آپ وہاں سے کوپن حاصل کر سکتے ہیں، اور حکومت سعودی عربیہ سے منظور شدہ بینک پر اعتماد کریں۔ یاد رہے کہ ایک بہت بڑی تعداد قربانی کے نام پر حاجی کو دھوکہ دے کر فرار ہو جاتی ہے، لہذا انہی اداروں سے قربانی کرائیں جو حکومت سعودی عربیہ سے لائسنس یافتہ ہوں۔ اگر آپ کے موبائل پر کسی طرح کی لاٹری یا انعام کا میسج آئے تو آپ اس پر یقین نہ کریں۔ سعودی ریال کو پہچان لیں تاکہ خرید و فروخت کے وقت دھوکہ نہ ہو۔ وہ حاجی جو ڈائریکٹ مدینہ منورہ ایئرپورٹ پر اتر رہے ہیں، ایئرپورٹ کی تمام کارروائی مکمل کرنے کے بعد ان کا پاسپورٹ مکتب الہند کے حوالے کر دیا جاتا ہے اور حجاج کرام ایئرپورٹ سے سیدھا اپنی عمارت میں آ جاتے ہیں۔ مکہ مکرمہ کی طرح مدینہ منورہ میں معلم سسٹم نہیں ہے۔ عمارت پہنچنے کے بعد حاجیوں کو ان کے مخصوص کمروں میں منتقل کر دیا جاتا ہے اور انہیں بلڈنگ کا کارڈ دے دیا جاتا ہے جس پر عمارت کا نام، برانچ نمبر، ڈسپنسری نمبر، مسجد نبوی کا قریب ترین گیٹ نمبر وغیرہ درج ہوتا ہے۔ مکہ مکرمہ کی طرح مدینہ منورہ میں بھی حج مشن موجود ہے جو 24 گھنٹے سرگرمی عمل ہے۔ اس کے علاوہ 5 برانچیں اور 5 ڈسپنسری حجاج کرام کی خدمت کے لیے موجود ہے۔ حجاج کرام کی رہنمائی کے لیے
حج مشن کے نمائندے وہاں موجود ہوتے ہیں۔ مدینہ منورہ میں بھی حج مشن کے تحت مختلف شعبے قائم کیے گئے ہیں تاکہ حجاج کرام کو کسی طرح کی پریشانی نہ ہو۔ اس کے علاوہ انڈین حج مشن کے تحت 15 بیڈ کا ہاسپٹل حجاج کرام کی خدمت کے لیے موجود ہے۔ ہر حاجی کو مدینہ منورہ میں 8 دن گزارنے یعنی 40 نمازوں کے ادا کرنے کا موقع دیا جاتا ہے۔ کچھ حاجی جن کی فلائٹ مدینہ منورہ میں اترتی ہے وہ 40 نمازیں پوری کر کے مکہ مکرمہ پہنچتے ہیں، مگر وہ حاجی جو جدہ ایئرپورٹ پر اترے ہیں وہ مکہ مکرمہ آ جاتے ہیں اور ان کو حسب پروگرام مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ حج سے پہلے یا حج کے بعد بھیجا جاتا ہے۔ اسی طرح وہ حجاج کرام جو مکہ مکرمہ سے مدینہ زیارت کے لیے آئے ہیں 40 نماز مکمل ہونے کے بعد ان کو پھر مکہ مکرمہ روانہ کر دیا جائے گا، لیکن وہ حاجی جو حج کے بعد مدینہ منورہ پہنچے ہیں اور ان کی انڈیا روانگی مدینہ منورہ سے ہے وہ اپنی فلائٹ سے 24 گھنٹے پہلے اپنے سامان کو تیار رکھیں، کیونکہ حج مشن فلائٹ اور کارگو کا عملہ 12 گھنٹے قبل آپ کا سامان وصول کرے گا اور امارت ہی میں سامان وزن کر کے فلائٹ کا ٹیگ لگا دیا جائے گا اور کارگو کا عملہ ایئرپورٹ لے کر روانہ ہو جائے گا۔ عام طور پر فجر کی نماز کے بعد یا عشاء کی نماز کے بعد حاجیوں کا سامان وصول کیا جاتا ہے۔ حاجی اپنے ہینڈ بیگ کے ساتھ تقریباً 4 گھنٹے قبل ایئرپورٹ کے لیے روانہ ہوں گے۔ انڈین حج مشن حجاج کرام کی خدمت کے لیے قائم کیا گیا ہے جو پورے سال سرگرم عمل رہتا ہے۔ حج کا مکمل نظام اور اس کی نگرانی اسی آفس کے تحت ہوتی ہے۔ موسم حج میں حجاج کرام کے لیے مختلف شعبے قائم کیے جاتے ہیں اور کام کو تقسیم کر دیا جاتا ہے تاکہ حجاج کرام کی شکایات اور ان کی ضروریات کو پورا کیا جا سکے اور بآسانی حج کو کنٹرول کیا جا سکے۔ اس کے علاوہ چونکہ حجاج کرام مکہ مکرمہ کے دیگر علاقے میں پھیلے ہوئے ہوتے ہیں جن کا بآسانی حج مشن پہنچنا آسان نہیں ہوتا، لہذا ان کی سہولت کے لیے ہر اس علاقے میں جہاں ہندوستانی حجاج موجود ہیں حج مشن کا برانچ آفس قائم کیا جاتا ہے۔ ہندوستانی حج مشن کی جانب سے ہر برانچ آفس میں مفت طبی سہولیات فراہم کی جاتی ہے۔ حجاج کرام کے علاج کے لیے 24 گھنٹے ڈاکٹر موجود ہوتے ہیں اور ساتھ ساتھ لیڈی ڈاکٹر کی بھی سہولت ہوتی ہے اور وافر مقدار میں دوائیں فراہم ہوتی ہیں۔ واضح رہے کہ ڈاکٹروں کی ایک بڑی تعداد ہندوستان سے حجاج کرام کی خدمت کے لیے بھیجی جاتی ہے، اس لیے بوقت ضرورت اپنی برانچ میں موجود طبی سہولیات سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ مریضوں کی سہولت کے لیے حج مشن کی جانب سے موبائل ڈاکٹر کا انتظام ہوتا ہے، ایمرجنسی کی صورت میں آپ کسی بھی وقت طلب کر سکتے ہیں، مگر خیال رہے کہ موبائل ڈاکٹر کو آپ اسی وقت طلب کریں جب آپ کا مریض سیریس ہو، کیونکہ معمولی مریض کے لیے موبائل ٹیم کو طلب کرنے کی صورت میں ہو سکتا ہے کسی سیریس مریض کو سہولت نہ مل سکے۔ کھانسی یا چھینک آنے پر ٹیشو پیپر کا استعمال کریں۔ اگر آپ بخار، کھانسی یا سینے میں درد محسوس کریں تو فوراً اپنی برانچ آفس میں موجود ڈسپنسری سے علاج کرائیں۔ حجاج کرام اپنا ہیلتھ کارڈ ہمیشہ اپنے ساتھ رکھیں، اپنی صحت کا خیال رکھیں، صفائی کا بھی خیال رکھیں، پھل وغیرہ دھل کر کھائیں، دھوپ سے بچنے کے لیے چشمے کا استعمال کریں، تازہ اور فریش کھانا کھائیں، کوئی بھی سامان خریدتے وقت اس کی تاریخ ضرور دیکھ لیں، زیادہ ٹھنڈا پانی استعمال نہ کریں، بھیڑ کی جگہوں سے بچیں، غبار سے بچنے کے لیے ماسک کا استعمال کریں، دھوپ سے بچیں، پانی خوب پیتے رہیں، پھلوں کا استعمال زیادہ کریں، زمزم کا استعمال کثرت سے کریں، حمام یا کچن میں آنے والے پانی کو نہ پئیں، طاقت سے زیادہ محنت نہ کریں، کھانے سے قبل اور کھانے کے بعد صابن سے ہاتھ کو اچھی طرح دھلیں، بیماری کی صورت میں علاج میں تاخیر نہ کریں۔ شوگر یا بلڈ پریشر کے مریض ذہنی تناؤ اور ہر طرح کے ٹینشن سے اپنے آپ کو محفوظ رکھیں اور اپنی دوائیں اپنے ساتھ رکھیں، مگر دوا کا نسخہ بھی ان کے ساتھ ہو۔ پھسلنے والی چپل استعمال نہ کریں۔ شوگر کے مریض اپنے آپ کو ہر طرح کے زخم سے محفوظ رکھیں۔ تیز دھوپ کی صورت میں اپنے سر پر بھیگا کپڑا یا تولیہ رکھ لیں تاکہ دھوپ سے محفوظ رہیں۔ روڈ کراس کرتے وقت کافی ہوشیاری سے کراس کریں، جلد بازی سے کام نہ لیں، کیونکہ سعودی عرب میں گاڑیاں کافی تیز رفتار ہوتی ہیں اور ڈرائیورنگ بھی لیفٹ ہینڈ ہے، جبکہ ہندوستان میں اس کا برعکس ہے۔ ہندوستانی حاجیوں کی ایک بڑی تعداد
اس وقت محلہ عزیزیہ میں رہائش پذیر ہوتی ہے، لہذا وہ حاجی جن کی رہائش عزیزیہ میں ہوتی ہے وہ حرم شریف کی مسافت پیدل نہیں طے کر سکتے، اس لیے ان کے لیے ٹرانسپورٹ کی سہولت مہیا کی جاتی ہے، جس کے لیے ان کی عمارت کے اطراف بس اسٹاپ بنائے جاتے ہیں جہاں سے 24 گھنٹے بسوں کی سروس ہوتی ہے تاکہ حاجی بآسانی 5 وقتہ نماز حرم شریف میں ادا کر سکیں۔ یہ بسیں صرف ہندوستانی حاجیوں کے لیے مخصوص ہوتی ہیں، دوسرے حاجی ان پر سوار نہیں ہو سکتے، اور یہ بسیں عزیزیہ سے حرم شریف کا مسلسل چکر لگاتی رہتی ہیں تاکہ ہر حاجی حسب خواہش حرم شریف پہنچ سکے۔ حجاج کرام کی کثرت کی وجہ سے کبھی کبھی بالخصوص جمعہ کے روز حجاج کرام کی ایک بڑی تعداد بس اسٹاپ پر جمع ہو جاتی ہے، جن کا کنٹرول کرنا مشکل ہوتا ہے، لہذا حجاج کرام کو چاہیے کہ وہ جمعہ کے روز 10 بجے سے قبل حرم شریف پہنچ جائیں اور حتی الامکان حرم شریف سے تاخیر سے نکلیں تاکہ بھیڑ کی تکلیف سے بچ سکیں اور حجاج کرام کو کنٹرول کرنا بھی آسان ہو۔ یاد رہے کہ دنیا کے کونے کونے سے آئے حجاج کرام اللہ کے مہمان ہیں، لہذا اللہ کے مہمانوں کا خیال رکھنا ہماری ذمہ داری ہے، لہذا ہر وقت ایثار اور ہمدردی سے کام لیں تاکہ آپ کا کوئی بھی عمل اللہ کی ناراضگی کا سبب نہ بنے۔ اگر آپ کو بسوں کی سروس میں کوئی دقت پیش آ رہی ہے یا بس وقت پر مہیا نہیں ہوتی ہے تو آپ بلا تعمل حج مشن کو خبر کریں، حج مشن کا ایک بہت بڑا عملہ آپ کی خدمت کے لیے متعین ہے۔ مشاعر مقدسہ میں حج کے خصوصی 5 دن ہوتے ہیں، جن میں ارکان حج کی ادائیگی کی تکمیل ہوتی ہے، 6ٹھا دن اختیاری ہوتا ہے، لازمی نہیں۔ پہلا دن 8 ذی الحجہ ہے، آج کے دن ظہر عصر مغرب عشاء کی نماز منیٰ میں ادا کرنی ہے۔ عام طور پر حجاج کرام مکہ مکرمہ سے فجر کی نماز کے بعد منیٰ ہوتے تھے، مگر اب ایسا ممکن نہیں ہے۔ حجاج کرام کی کثرت، وقت کی قلت اور ٹریفک کو مد نظر رکھتے ہوئے معلم کے لوگ 7 ذی الحجہ کی شام ہی سے حاجیوں کو منیٰ لے جانا شروع کر دیتے ہیں تاکہ وقت سے پہلے سارے حاجی منیٰ پہنچ جائیں۔ آپ حضرات معلم حضرات کے پروگرام کے مطابق اپنی عمارتوں سے نکلیں۔ حجاج کرام کو چاہیے کہ اپنے ساتھ کم سے کم سامان رکھیں تاکہ بسوں میں سوار ہونا اور حج کا سفر آسان ہو۔ منیٰ میں بھی آپ کو ہر قدم پر ہندوستانی رضاکار جیکٹ میں ملبوس نظر آئیں گے، بوقت ضرورت آپ ان سے استفادہ کر سکتے ہیں۔ حج کا دوسرا دن 9 ذی الحجہ ہے، وقوف عرفہ جو اصل حج کا دن ہے۔ 8 ذی الحجہ کی رات ہی سے حجاج کرام کی عرفات کی جانب روانگی شروع ہو جاتی ہے۔ تمام حجاج کرام کو معلوم ہونا چاہیے کہ حکومت سعودی عربیہ نے چند برسوں سے منا، مزدلفہ اور عرفات کے لیے میٹرو ٹرین کا انتظام کر رکھا ہے، چنانچہ منا کے کچھ محدود علاقوں میں قیام کرنے والے حجاج کرام کے لیے ٹرین کی سہولت ہوتی ہے، اس کے علاوہ دیگر حجاج کرام کو بذریعہ بس منا، عرفات اور مزدلفہ کا سفر طے کرنا پڑتا ہے۔ ٹرین سے متعلق کچھ معلومات حجاج کرام کے لیے بہت ضروری ہے۔ منا روانگی سے قبل حاجیوں کی عمارت میں حج مشن کی جانب سے تمام حجاج کرام کو بریسلیٹ کی شکل میں ٹرین کا ٹکٹ تقسیم کیا جاتا ہے، لہذا ہر حاجی کو چاہیے کہ اس کو حاصل کر کے اپنے ہاتھ میں پہن لے اور حج کے مکمل سفر میں اس کی حفاظت کرے، کیونکہ غائب ہونے کی صورت میں دوسرا ٹکٹ فراہم کرنا مشاعر مقدسہ میں تقریباً ناممکن ہے، کیونکہ وہاں ٹکٹ حاصل کرنے کی کوئی سہولت موجود نہیں۔ مشاعر مقدسہ میں ٹرین پر سفر کرنے کے لیے مختلف ملکوں کے لیے مختلف اوقات متعین کیے جاتے ہیں، لہذا حج آفس یا معلم کے ذریعے بتائے گئے وقت کی پابندی کریں۔ تنہا ریلوے اسٹیشن نہ جائیں بلکہ گروپ کی شکل میں معلم کے ساتھ روانہ ہو۔ ریلوے اسٹیشن کے گیٹ پر آپ کا ٹکٹ الیکٹرانک مشین اور ٹکٹ چیک کرنے والوں کے ذریعے چیک ہوگا، اس لیے ٹکٹ کو ہاتھ میں پہنے رکھیں، بیگ یا بیلٹ میں نہ رکھیں، ورنہ آپ کو گیٹ پر روک دیا جائے گا اور آپ اپنے ساتھیوں سے بچھڑ جائیں گے۔ ٹرین سے اترنے کے بعد تنہا اپنے خیمے کی طرف جانے کے بجائے معلم کی مدد حاصل کریں، راستہ بھول جانے کی صورت میں ہندوستانی رضاکار کی مدد حاصل کریں جو آپ کو جگہ جگہ نظر آئیں گے۔ آپ معلم کے پروگرام کا خیال رکھیں اور وقت مقررہ پر عرفات کے لیے روانہ ہو جائیں، عرفات میں زوال سے پہلے پہنچ جائیں اور ظہر اور عصر کی نماز ادا کریں۔ مغرب کی نماز عرفات میں نہیں پڑھیں گے،
غروب آفتاب تک میدان عرفات میں وقوف کر کے ذکر و عبادت میں اوقات کو گزاریں. معلوم رہے کہ آج کے دن اس مقدس مقام کی دعائیں رد نہیں ہوتی، لہذا اپنے اعزاء و اقارب اور عام مسلمانوں کے لیے اور دیگر تمام چیزوں کے لیے خوب خوب دعائیں کریں اور کثرت سے تلبیہ پڑھتے رہیں، اور جان لے کہ اللہ رب العزت آج کے دن اپنے بندوں کے تمام گناہوں کو معاف کر دیتا ہے اور حاجی میدان عرفات سے اس طرح لوٹتا ہے جیسے ماں کے پیٹ سے پیدا ہونے والا نوزائیدہ بچہ. آج اللہ کی رحمت جوش میں ہوتی ہے، اس لیے آج کے ایک ایک لمحے کو غنیمت جانیں اور ضائع نہ کریں. غروب آفتاب کے بعد عرفات سے مزدلفہ کے لیے روانہ ہوں. عرفات سے مزدلفہ لے جانے کے لیے بھی ٹرین کی سہولت ہے. آپ اپنے معلم کی جانب سے متعین کیے گئے رہبر کے ساتھ منا سے مزدلفہ کے لیے روانہ ہوں. رات کے کسی بھی حصے میں آپ مزدلفہ پہنچیں. مزدلفہ کے حدود میں پہنچ کر مغرب اور عشاء کی نماز ایک ساتھ ادا کریں اور مزدلفہ میں قیام کریں، کنکریاں چن کر رکھ لیں، اور فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد مزدلفہ سے منا کے لیے روانہ ہوں. آج کے دن آپ کو صرف بڑے شیطان کو کنکری مارنی ہے، مگر معلم یا وزارت الحج کے ذریعے دیے گئے پروگرام کے مطابق، لہذا معلم کی جانب سے ہونے والے اعلان کا انتظار کریں. معلم کے کارکن یا انڈین حج مشن کے افراد آپ کو گروپ کی شکل میں رمی جمرات کے لیے بذریعہ ٹرین جمرات لے جائیں گے. آپ جلد بازی سے کام نہ لیں، آج کے دن آپ کی جلد بازی نقصان کا سبب بن سکتی ہے. جمرات جانے سے پہلے چند باتوں کا خیال رکھیں. مزدلفہ سے لوٹتے ہوئے سیدھا اپنے خیمے میں آئیں، ٹرین کے ذریعے سیدھا جمرات جائیں. اگر ممکن ہو تو منا حج آفس سے منا اور عرفہ کا نقشہ حاصل کر لیں، جو آپ کی مدد کرے گا. وزارت الحج نے ہر ملک کے لیے کنکری مارنے کا الگ الگ وقت مقرر کیا ہے، لہذا آپ اس کی پابندی کریں. تنہا کنکری مارنے نہ جائیں، گروپ کی شکل میں کنکری مارنے جائیں. اپنے خیمے کا نمبر یاد رکھیں، اپنا کارڈ اپنے ساتھ رکھیں، جلد بازی کا مظاہرہ نہ کریں. سامان لے کر کنکری مارنے نہ جائیں. کنکری مارنے کے بعد قربانی کرائیں. اگر آپ نے قربانی کا کوپن نہیں لیا ہے تو بینک کے کسی بھی کیبن سے، جو کہ مینا میں جگہ جگہ موجود ہوتا ہے، کوپن لے سکتے ہیں. آپ کی قربانی ہو جائے گی. کنکری اور قربانی سے فارغ ہونے کے بعد سر کے بال حلق یا قصر کرانے کے لیے سیلون کا رخ کریں. راستوں میں بیٹھے ہوئے لوگوں سے بال نہ کٹوائیں. منا میں جمرات کے داہنی جانب کثیر تعداد میں سیلون موجود ہیں. قربانی سے فارغ ہونے کے بعد 10، 11 اور 12 ذوالحجہ کے کسی بھی دن حسب سہولت مکہ مکرمہ جا کر طواف زیارت کر لیں. طواف زیارت کے لیے منا میں معلم کی جانب سے مکہ مکرمہ جانے کے لیے کوئی انتظام نہیں ہوتا، لیکن سعودی حکومت کی طرف سے تمام حجاج کرام کے لیے منا سے حرم شریف آنے جانے کے لیے سیپٹیکو بس کا انتظام ہوتا ہے، جس کا کرایہ 10 ریال ہے. تمام حجاج کرام کو چاہیے کہ وہ بذریعہ سیپٹیکو بس منا سے حرم شریف جائیں. سیپٹیکو بس اسٹیشن جمرات سے باہر نکلنے کے بعد بائیں جانب واقع ہے. جمرات سے باہر نکلتے ہی آپ کو سیپٹیکو بس اسٹیشن کا بورڈ نظر آئے گا. طواف زیارت سے فارغ ہونے کے بعد منا واپس آ جائیں اور رات منا میں گزاریں. طواف زیارت کے بعد احرام کی تمام پابندیاں ختم ہو گئیں. 11 ذوالحجہ کو منا ہی میں قیام رہے گا اور تینوں جمرات پر ساتھ ساتھ کنکریاں مارنی ہیں. 12 ذوالحجہ کو 11 ذوالحجہ کی طرح تینوں جمرات کو کنکریاں ماریں اور کنکری مار کر مکہ معظمہ اپنی قیام گاہ پر واپس آ جائیں. آج کے دن معلم کی جانب سے منا سے مکہ مکرمہ لے جانے کے لیے بسوں کا انتظام ہوتا ہے. منسٹری آف حج کے نظام کے مطابق ان سال 12 ذوالحجہ کو 50% حاجیوں کا قیام منا میں ہوگا، لہذا تمام ضعیف اور کمزور حجاج کرام 13 ذوالحجہ کو رمی جمرات کے بعد منا سے نکلیں. حج کے ارکان پورے ہو گئے سوائے طواف ودا کے. بقیہ ایام مکہ معظمہ میں رہ کر طواف، عبادت اور ذکر و تلاوت میں گزاریں. اگر آپ کی مدینہ منورہ کی زیارت مکمل ہو چکی ہے اور آپ کی فلائٹ جدہ ایئرپورٹ سے ہے تو ہندوستان واپسی کے لیے انڈین حج مشن کے اعلان کا انتظار کریں. مزید معلومات کے لیے آپ حج مشن سے رابطہ کر سکتے ہیں. اور اگر ابھی مدینہ منورہ کی زیارت باقی ہو اور آپ کی فلائٹ مدینہ منورہ سے ہو تو آپ مدینہ مومنٹ سے رابطہ کریں یا ان کے اعلان کا انتظار کریں.
وہ حجاج کرام جن کو جدہ ایئرپورٹ سے ہندوستان واپس جانا ہے وہ اپنی فلائٹ کی تاریخ معلوم کر لیں، فلائٹ سے 24 گھنٹے پہلے ان کی عمارت میں نوٹس لگا دی جائے گی، لہذا اپنی فلائٹ سے 12 گھنٹے قبل طواف ودا سے فارغ ہو کر اپنی عمارت میں موجود رہیں تاکہ بسوں کے آتے ہی روانگی شروع ہو جائے۔ فلائٹ سے 12 گھنٹے قبل معلم عمارتوں میں بسوں کو لگا دیتے ہیں، اگر بس میں تاخیر ہو تو آپ حج مشن یا برانچ آفس سے رابطہ کریں۔ تمام حجاج کرام کو یہ بات معلوم ہونی چاہیے کہ فلائٹ سے 24 سے 30 گھنٹے قبل فلائٹ اور انڈین حج مشن کا عملہ حاجیوں کا سامان وصول کر کے بزری یا ٹرک ایئرپورٹ روانہ کر دے گا، لہذا ہر حاجی کو چاہیے کہ وہ اپنا سامان وقت مقررہ سے پہلے تیار رکھے۔ ہر حاجی کو 45 کلو سامان لگیج میں لے جانے کی اجازت ہے، فلائٹ کا عملہ آپ سے صرف 45 کلو ہی وصول کرے گا، سامان زیادہ ہونے کی صورت میں بزری یا کارگو بھیجنا پڑے گا اور حاجی خود اس کا ذمہ دار ہوگا۔ ہر سامان پر پورا پتہ درج ہو، ہاتھ کا سامان 10 کلو سے زیادہ نہ ہو، قیمتی اشیاء سامان میں نہ ڈالیں۔ ہر حاجی کو زمزم انڈیا میں ملے گا، لہذا حاجی اپنے ساتھ زمزم لے کر ایئرپورٹ نہ جائیں۔ ایئرپورٹ پہنچنے کے بعد حجاج کرام کو ان کا پاسپورٹ دے دیا جائے گا، اس طرح حجاج کرام اپنے مقدس فریضے کو ادا کر کے اپنے وطن واپس ہو جاتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی آپ کے حج کو قبول فرمائے اور عافیت کے ساتھ آپ کا سفر مکمل ہو۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔